न्यू रिलाइट ऑप्टिकल्स एंड कंप्यूटराइज्ड आई क्लिनिक। हमारे यहाँ सरोजनी हॉस्पिटल के आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर अवेलेबल। अपनी आंखों का मुफ्त मुआयना करवाइए। जी हाँ। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 7H न्यूज सच को रखे आपके आगे। अब असदुद्दीन अवैसी हैदराबाद पार्लियामेंट एमपी ये कह रहे हैं कि इन पर हमेशा ये इल्जाम लगता है कि ये जहां भी जाते हैं बीजेपी की जीत होती है। ये हकीकत बात है, ये बीजेपी को जिताने के लिए जाते हैं और सारे सेकुलर पार्टियों को अब तक इन्होंने खत्म कर दिया है। एक भी सेकुलर पार्टी बाकी नहीं रही। कांग्रेस का तो जनाजा निकल गया है क्योंकि मुस्लिम वोट डिवाइड करने जाते हैं असदुद्दीन अवैसी हैदराबाद पार्लियामेंट एमपी। इन्हीं की वजह से बीजेपी बार बार जीत रही है। इसी को लेकर सैयद शाह अहमदुल्लाह हुसैनी ने एक बयान जारी किया है। सुनते हैं तफसीलात। मुझ पर इल्जाम लगाते हैं कि ओवैसी इलेक्शन लड़ता है तो बीजेपी को फायदा हो जाता है। अरे बंगाल में जाकर देखो, 294 सीट पर कांग्रेस लड़ रही है। 294 सीट पर कांग्रेस लड़ रही है, टीएमसी लड़ रही है। 250 सीट पर लेफ्ट फ्रंट लड़ रहे हैं और ओवैसी की पार्टी 11 सीट पर लड़ रही है। तो सबके पेट में दर्द शुरू हो जाता है। 294 सीट पर कांग्रेस लड़ती है, लेफ्ट फ्रंट 250 सीट पर लड़ता है, टीएमसी 294 लड़ती है, बीजेपी भी 294 लड़ती है। और सबको दर्द क्या है कि ये आखिर कौन है जिसके सर पे टोपी है, चेहरे पे दाढ़ी है, जिसकी जबान तेज तलवार की तरह चलती है। ये 11 सीट पर लड़ता है तो इनको दर्द शुरू हो जाता है। इनको लगता है बीजेपी जीत जाती है। अरे 11 को छोड़ो, 270 पर तुम जीत जाओ और बीजेपी को हरा दो, तुम में दम है तो बताओ मुझे। तुम कब तक इस समाज को रोकोगे कि इसकी लीडरशिप ना बने? मजलिस से डर इसीलिए है कि सबकी लीडरशिप होती है, पटेल समाज की लीडरशिप होती है, ओबीसी समाज की लीडरशिप होती है, दलितों में बास तबकात की लीडरशिप होती है। भारत में अगर किसी की लीडरशिप नहीं हो सकती तो जालिम लोग कहते हैं कि मुसलमान की लीडरशिप नहीं हो सकती है। देखिए, बंगाल में टीएमसी, कांग्रेस, बीजेपी और लेफ्ट फ्रंट के बीच जो मुकाबला चल रहा, वो दरअसल सत्ता में आने, हुकूमत बनाने, वहां के चीफ मिनिस्टर बनने, बंगाल में अपनी हुकूमत कायम करने, जुमला 294 सीट्स पर मुकाबला चल रहा। और टीएमसी, कांग्रेस, बीजेपी ये सब दिग्गज नेशनल पार्टीज है जो एक दूसरे को हरा के, खुद जीत के अपनी हुकूमत बनाने वहां के पूरे 294 सीट्स पर इलेक्शन लड़ रही। अब इसमें से 148 सीट्स पर जो जीतेंगे हुकूमत उनकी होगी। अब आइए असद साहब, आपकी और एआईएमआईएम की बात करते हैं, क्योंकि आपने दाढ़ी टोपी की बात की जो कि सुन्नत रसूल है। आप सुन्नत रसूल का हवाला देके बात किए तो हकीकत यह है कि आप 294 में से सिर्फ और सिर्फ 11 सीट पर इलेक्शन लड़ रही। वेस्ट बंगाल के इलेक्शंस में आप असल मैदान में दूर दूर तक कहीं भी नहीं हैं। आप मुकाबले में ही नहीं है। आप 11 सीट्स पर इलेक्शन लड़ रही और पूरे के पूरे 11 सीट्स भी अगर आप जीत गए तो वेस्ट बंगाल की सियासत में किसी को कुछ फर्क पड़ने वाला नहीं है। मैदान कहीं और है और आप गलियों में है। 294 सीट्स में से 11 सीट कोई माने नहीं रखते। ना 11 सीट से आप सत्ता में आ सकते, ना हुकूमत बना सकते, ना अपना एक मिनिस्टर बना सकते, ना कोई इख्तिदार, ना कोई आपको सुनने वाला, ना बजट का इंतजाम, ना आप किसी का आला सतह पर भला कर सकते। आप अगर 11 सीट्स भी अगर जीत गए तो ना किसी टोपी वाले को फायदा, ना किसी दाढ़ी वाले को। तो क्यों किसी के पेट में दर्द होगा साहब? ऐसा क्या 10-11 गलियों में इलेक्शन लड़के आप बंगाल के चीफ मिनिस्टर बनने वाले हैं, जबकि आप किसी के मुकाबले में नहीं है। बंगाल में दूर दूर तक ना आपका टीएमसी से कोई मुकाबला है, ना कांग्रेस से, ना बीजेपी से। आपकी पार्टी से ज्यादा तो वहां के इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स है। तो ये दाढ़ी टोपी के नाम पर पेट का दर्द कहां से आया साहब? बेशक आप तकरीर अच्छी करते, दाढ़ी टोपी, अल्लाह रसूल ये बातें अच्छे करते, आप नारे तकबीर अच्छा चीखते, और अगर आपकी जबान तलवार की तरह तेज चलने वाली है
تو کیا بنگال میں 11 سیٹ پہ آپ کی زبان تیز چل کے آپ کو سی ایم بنا سکتی؟ کیا آپ کی تیز زبان، جذباتی تقریراں، مذہبی لیول پر تقریراں اور نعرے تکبیر کے چیخوں سے، کیا آپ کی تیز زبان سے آپ وہاں حکومت بنا سکتے؟ نہیں بنا سکتے۔ اس طریقے سے آنے والے 100 سال میں بھی ناٹ پاسبل۔ کچھ فائدہ نہیں سوائے چند گلیوں کی لیڈرشپ کے، وہ بھی جس کی حکومت بنی ان کے انڈر میں رہنا ہے۔ چمتکاری طور پہ اگر آپ پورے 11 سیٹ بھی جیت گئے تو داڑھی، ٹوپی، تیز زبان اور نعرے تکبیر، اللہ اکبر، یہ سب وہاں پہ جو حکومت بنائے ان کے انڈر میں رہنا پڑتا۔ تو آپ کی یہ تقریر بس سن کے تھالیاں بجا لینے کے لیے بہت اچھی ہے، لیکن حقیقت اور گراؤنڈ ریالٹی سے بہت دور ہے۔ اور یاد رکھیے، آپ سے مسلمانوں کو تکلیف اس لیے ہوتی کہ آپ پہلے تو اصل مقابلے میں رہتے نہیں، آپ کا کہیں مقابلہ رہتا نہیں، لیکن آپ 2 لڑنے والوں کے بیچ میں گھس کے داڑھی، ٹوپی، نعرے تکبیر کر کے 10-11 سیٹس پہ بی جے پی سے اصل مقابلہ کرنے والوں کے ووٹ کاٹ دیتے اور مذہب کی بنیاد پر بی جے پی کو مضبوط کر دیتے۔ ایک موٹی مثال دیتا ہوں، ذرا سوچئے کہ 2 پہلوانہ کشتی لڑائی تو اپن بیچ میں جا کے کسی ایک کی لنگوٹی کھینچ دی، اس کی ایک ٹانگ پکڑ لیے تو کیا ہوتا؟ لازم ہے دوسرا جیت جاتا۔ اور ایک مثال دیتا ہوں، ذرا سوچئے کہ 2 لوگ روڈ پہ لڑ رہے ہیں اور اپن بیچ میں جا کے یہ میرا کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے بول کے کسی ایک کے ہاتھاں پکڑ لیے، اس کو لڑنے ہی نہیں دے رہے تو کیا ہوتا؟ لازم ہے دوسرا مار کے منہ پھوڑ کے نکل جاتا۔ یہ سب کلاسک ورژن آف پالیٹکس ہے جس کو پبلک بخوبی سمجھ رہی۔ جو 294 سیٹس پر دگگج پارٹیز مقابلہ کر رہی، جو وہاں حکومت بنانے لڑ رہی، ان کے لیے ایک سیٹ بھی بہت معنی رکھتی، اور آپ 10 سے 11 مسلمان علاقوں کے سیٹس کی ٹانگ پکڑ کے کھینچ دیتے۔ اس سے آپ کا تو کچھ فائدہ ہوتا نہیں، لیکن وہاں کے سیکولر فیبرک کو نقصان ہو جاتا، ہندو مسلم یکجہتی کو نقصان ہو جاتا، وہاں کے مسلمانوں کا بڑا نقصان ہو جاتا۔ بس آپ سے مسلمانوں کو تکلیف یہی رہتی کہ آپ وہاں مقابلہ کرنے نہیں بلکہ مذہب کے نام پر ووٹ کاٹ کے کسی اور کو جتانے کا کام کر کے واپس آ جاتے۔ ٹی ایم سی، کانگریس، بی جے پی، لیفٹ فرنٹ، یہ لوگ 10-11 گلیوں میں ووٹ کاٹنے نہیں ٹھہرے، یہ لوگ تو ایک دوسرے سے جم کے مقابلے میں ہے، تو ان کو ووٹ کاٹ رہے ہیں تو نہیں بول سکتے۔ آپ مقابلے میں ہی نہیں ہیں اور مذہبی نعرے لگا رہے ہیں، تو پھر آپ اس کو کیا نام دیں گے؟ آپ کے یہ عمل کو کیا کہا جائے؟ آپ بولتے الیکشن لڑنا میرا کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے، تو کیا کانسٹیٹیوشنل رائٹ صرف 10-11 گلیوں میں ہے؟ لڑیے 294 سیٹس پہ، کریے مقابلہ۔ وہ نہیں کرتے آپ، ادھر کانسٹیٹیوشنل رائٹ یاد نہیں آتا آپ کو۔ آپ اگر چند سیٹس پر ووٹ کاٹنے کی بجائے آپ بھی اگر 294 سیٹس پر مقابلہ کرتے تو سب یہ مان سکتے کہ ہاں بھائی اسد صاحب ٹی ایم سی سے مقابلہ کر رہے ہیں، کانگریس سے مقابلہ کر رہے ہیں، بی جے پی سے مقابلہ کر رہے ہیں۔ چلو ہار جیت تو اللہ کے ہاتھ ہے، جیت گئے تو AIM جیت جاتی، قیادت میں آ جاتی، حکومت بنا لیتی، تو ہو سکتا داڑھی ٹوپی والوں کا کچھ فائدہ ہو جائے گا، یہ سوچ کے کوئی بھی آگے بڑھ سکتے۔ لیکن 10-11 گلیوں میں ٹھہر کے داڑھی، ٹوپی، نعرے تکبیر، تیز زبان، جذباتی تقاریر، کربلا کے شہداؤں کا واسطہ، یہ سب الیکشن لڑنے کے نام پہ مذہبی ٹائم پاس ہے، ووٹ کٹنگ اسٹریٹجی ہے، سپورٹنگ بی جے پی اور ریلیجیس پولرائزیشن کے علاوہ اور کچھ نہیں۔ لگائیے آپ ہمارے دینی مقدس نعرے، نعرے تکبیر، اللہ اکبر۔ نیو ریلائٹ آپٹیکلز اینڈ کمپیوٹرائزڈ آئی کلینک، ہمارے یہاں سروجنی ہاسپٹل کے آئی اسپیشلسٹ ڈاکٹر اویلیبل، اپنی آنکھوں کا مفت معائنہ کروائیے۔ جی ہاں، سن گلاسز 99 آنورڈ، اینی نمبر گلاسز فرام 250 آنورڈ، کانٹیکٹ لینسز اینی کلر ₹99 آنورڈ۔ جو حضرات 60 سال کی عمر سے زیادہ ہے، حج اور عمرہ جانا چاہتے ہیں، ان کے لیے بالکل فری نمبر گلاسز، فری ہوم ڈیلیوری اور فری آئی چیک اپ۔ نیو ریلائٹ آپٹیکل، تلاب کٹا مین روڈ، اپوزٹ ٹو بابا بہادر درگاہ، موبائل 9848392127۔ خبر ہے شہر کی، خبر ہے گاؤں کی، خبر ہے ساری دنیا کی۔ 7H نیوز پسند آئے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ 7H نیوز۔